अच्छा था वैसे आपका दावा क्या रफुल यदैन पे? दावा क्या भाई, देखें मतलब कि देखिए ऐसा बात नहीं, ये लोग हदीस देते हैं वो सही मुस्लिम से 970 जो है 968 क्या वही हदीस पकड़ते हैं क्या है? कि अल्लाह के रसूल हमें आए यार बोलेंगे क्या हो गया, तुम अपने हाथ को घोड़े के दोनों की तरह कर रहे हो, नहीं, वो तो नमाज हमारा किसी दावा में है। प्यार करो। हाँ हाँ, मतलब ये लोग का दावा, मैं आपका दावा पूछ रहा हूँ। वही सही बुखारी 739 क्या बताओ तो। अब्दुल्लाह इब्न उमर से जी तीसरे रिकाब में, और वो पहले रिकाब नहीं, नबी से कोई दावा नहीं है आपका? हाँ, तो उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल ऐसे पढ़ते थे, किसने कहा? उमर इब्न खत्ताब ने। अच्छा, मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से डायरेक्ट कोई दावा आपके पास नहीं है इस टॉपिक पे? नहीं, साहबा से तो आ रही है ना कि अल्लाह के रसूल नहीं, ऐसे साहबा से, करेगा। वो साहबा से तो आ रही है, साहबा से तो क्या करके रफेदैन की भी आ रही है। मैं ये पूछ रहा हूँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई मौकूफ रफेदैन? हदीस आ रही है ना, ये तो मरफू हदीस है ना। मैंने माना फैज भाई, मैं आप मुझसे कह दो कि लाख हदीसें हैं साहबा से रफुल यदैन पे, मैंने कबूल कर ली, ठीक। मैं शॉर्ट बात करता हूँ, आप लंबी खींचो आपका, तो मैं आपसे कह रहा हूँ साहबा से कम 1 करोड़ हदीसें हैं रफुल यदैन पे, मैंने एक्सेप्ट कर ली, मैंने मना नहीं करा। मैंने पूछा कि नबी करीम से कोई हदीस है रफुल यदैन पे आपके पास, क्या रफुल यदैन करो? तो अल्लाह के रसूल साहबा से नहीं चली आएगी फिर साहब तक। मैंने क्या कहा? साहबा से हमारे पास भी आपके पास भी है, मैंने कब मना हाँ, करा? साहबा से आपके पास है, मैं मान रहा हूँ, मैं हाँ। जान रहा हूँ आपकी दलाइल। हाँ हाँ, मैं ये कह रहा हूँ नबी करीम से, मैं तो मतलब मुख्तसर सी बात कर रहा हूँ, बिल्कुल शॉर्ट बात कर रहा हूँ, आप घुमा रहे हो, फिर कह रहा हूँ नबी भाई, करीम। हम कह रहे मरफू हदीस है हमारे पास, आप कह रहे मौकूफ हदीस है यानी कि मेरे पास। नबी करीम से कोई हदीस नहीं है आपके पास? तो अल्लाह के साहबा से नहीं चली आएगी। सहाबा से हमारे पास भी है, फिर वही बात। ऐसा हमें मरफू हदीस बोल रहा हूँ, जो सहाबा अल्लाह के रसूल से सीख रहे हैं। जी अच्छा, तो मैं ताबरीन बता रही कि मैंने उमर इब्न खत्ताब से सीखा। इमाम नाफी कह रहे कि मैंने अब्दुल्ला बिन उमर को से सुना, अब्दुल्ला बिन उमर कहते मैंने उमर बिन खत्ताब से सुना, उमर बिन खत्ताब कहते मैंने अल्लाह के रसूल से सुना। ठीक। हाँ, तो ऐसे ऐसे जो है ना, नमाज में पहले आपस में बातें भी हुआ करती थी, तो आप बातें भी करते हो? नहीं, वो मना हो गई ना। तो ये वही तो मैं पूछना चाह रहा हूँ कि ये रफुल यदैन मना हुई आपके पास, इसकी दलील है कि नबी करीम ने रफुल यदैन की इजाजत दी थी? हमारे पास जैसे हदीस है हमारे नबी की कि नबी ने हमें मना फरमाया है, सही मुस्लिम से 968 में हदीस है कि जाबिर बिन तबूरा वाली। मगर वही साहबी कह रहे हैं कि इन्हें सलाम वाली हदीस है। कहाँ कह रहे हैं साहबी? वही साहबी कह रहे हैं, जाबिर बिन सफा कह रहे हैं। गलत बात। इमाम नबी खुद कह रहे हैं, इमाम नबवी कह रहे हैं, उसमें बात है बात कि पूरी उम्मत का ईमान की सलाम वाली हदीस है। देखो, अब हम नबी का कॉल पेश कर, अरे जो जिससे सरा लेकिन उनको नहीं पता था। मैं यही तो कह रहा हूँ, हम नबी का कॉल पेश कर रहे हैं, कह रहे हैं। अच्छा, इमाम अल कय्यूम भी कह रहे हैं, जी जी, ताजुबंदी के बहुत बड़े इमाम है, वो भी कह रहे हैं। चलो चलो, आप कह लो पहले, उसके बाद मैं बताऊंगा, आप कह लो और बताओ। नहीं, आप बताएं ऐसे कि मैं तो इमाम नबवी जो है, कहूंगा इमाम नबवी जो है वो सरा मुस्लिम की सरा की है उन्होंने, तो आप उनकी बात मान के कह रहे हो कि वो कह रहे हैं कि नबी ने सलाम की जगह पे मना करा, यही तो कह रहे हो आप? क्योंकि वो हमसे ज्यादा जानते हैं ना। जी जी। अब हम वो जो आप बता रहे हो ना, हम बताते हैं जामे तिरमिजी की हदीस नंबर 257 बताते हैं। अब्दुल्लाह बिन मसूद, जी हाँ, तो उसमें इमाम तिरमिजी उस हदीस के नीचे लिखते हैं ये हदीस हसन सही है और इस पे सहाबा और अक्सर अहले इल्म का अमल रहा है। अब अब्दुल्ला बिन मुबारक कहते हैं मेरे नजदीक साबित नहीं है। अब्दुल्ला बिन मुबारक 256 में कहते हैं साबित नहीं है। फिर अब्दुल्ला बिन मुबारक क्या नाम है 1128 में सुनन निसाई में खुद ये हदीस बयान करते हैं। अब आप बताएं, वो भी सही है, तो उसमें पर सही लिखा हुआ है। अब आप ज्यादा जानते हैं, इमाम निसाई ज्यादा जानते हैं, इमाम तिरमिजी ज्यादा जानते हैं। अब जब मुहद्दिसीन की बात है तो मुहद्दिसीन की बात है। हाँ, यही तो मैं कह रहा हूँ, जैसे इमाम नबवी ने उस पे बाप बांधा, सिर्फ कलाम तो नहीं करा उसको किसी रावी पे, नहीं कलाम करा क्या? नहीं। अब इमाम तिरमिजी ने और इमाम निसाई ने और तुम्हारे अलबानी साहब ने, हाँ मैं यही कह रहा हूँ भाई, आपके पास नबी से हदीस नहीं है, कुल मिला के बात ये है। हमने तो आपको बताया कि नाफे से अब्दुल्ला बिन उमर, अब्दुल्ला बिन उमर से उमर बिन खत्ताब, उमर बिन खत्ताब भाई देखो, ये जो बार बार बात घुमा रहे हो, अभी अब मेरे से पूछें कि आपके पास नबी करीम से कोई ऐसी हदीस है कि नबी करीम ने गैर अल्लाह से मदद मांगी हो वफात के बाद? मैं डायरेक्ट मना कर दूंगा कि नहीं मांगी, क्यों? हाँ, पता नहीं है हमारे पास। अब मैं आपसे कह रहा हूँ आपके पास है, आप बार बार कह रहे हो कि हमारे पास साहबा की है, मैं कह रहा हूँ उसमें हाँ या ना करो, है या नहीं? आप कह रहे हो साहबा से, आप मेरे से बोलो कि नबी बात बताइए, अल्लाह के रसूल जो अमल करके दिखाए थे, किसने दिखाए थे? साहबा इकराम को। तो साहबा इकराम अब्दुल्ला बिन मसूद बता तो रहे कि नहीं करी?
تو عبداللہ بن اور مسعود پہنچ تو جائیں. مولا علی نے کیا نام ہے, حضرت علی کے بارے میں ہم نہیں کہہ سکتے اس لیے کہ اس کے وہ سارے راوی فقہ ہیں. ہاں مولا علی نے خود ترک رفع الیدین سے بیان کرا. بحث میں نہ پڑے آپ کے پاس بھی حدیثیں ہیں صحابی سے رفع الیدین کی, ہمارے پاس بھی صحابی سے حدیثیں ہیں ترک رفع الیدین میں. میں نے پوچھا نبی کریم سے, رکوع میں نہیں ہے آپ کے پاس, نہیں آپ کے پاس, میرے پاس ہے. ہمارے پاس تو ہے نا, کون سی؟ مولا علی کی بھی ہے اور عبداللہ مسعود کی بھی. اس میں صرف اب کیا نام ہے پہلی بار, ہاں پہلی بار کے بعد دوبارہ نہیں کیا. تو میں وہی کہہ رہا ہوں اس چیز کو آپ چھوڑیں, یہ تو آپ کو بھی پتا ہے, آپ خود کہہ رہے ہو کہ ہم مولا علی والی روایت ثابت ہے, میں مانتا ہوں, لیکن نبی کریم سے آپ کے پاس حدیث ہے یا نہیں, میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں بس. اور اس چیز کو آپ تو اتنا زور بھی نہیں دیتے, سن تو لو, آپ تو اتنا زور نہیں دیتے رفع الیدین پہ. مرزا نے تو فرض کہہ دیا نا کہ فرض ہے رفع الیدین, جو رفع الیدین نہیں کرتا وہ نبی کا غصہ آ گیا, انہوں نے یہ کہا ہے نا. آپ چھوڑے ان کو. نہیں ایک منٹ, میں کچھ پوچھ رہا ہوں آپ سے, اس نے کہا ہے نا ایسا, اور اس نے یہ بھی پھر خود قبول کرا کہ امام مولا علی علیہ السلام کے جو شاگرد تھے وہ کس کی وجہ سے, آلس کی وجہ سے رفع الیدین ترک کر دیا. اب ایک طرف انہیں غصہ بھی بتا رہا ہے, ایک طرف کہہ رہا آلس کی وجہ سے ترک کر دیا. حضرت علی کے شاگرد نہیں کرتے تھے, وہ تو تابعین کی بات ہے, خیر وہ تو بات کی بات ہے, ان کو چھوڑے نا. اچھا مجھے سمجھ میں یہ نہیں آتی بھائی, اچھا ہاں خیر چھوڑیں, کہ ائمہ میں جب کہتے ہیں کہ منع ہو گیا تو احمد بن حنبل بڑے بڑے محدثین اب موجود ہے, تو جبکہ یہ حدیثوں میں ماہر ہے, حدیث فی الحدیث مطلب کہ حدیثوں میں بہت بڑے امام ہیں, ان کو نہیں پتا چلا اللہ کے رسول نے منع کر دیا سوائے ابو حنیفہ کے, سوائے امام مالک. اور دیکھیں ابو حنیفہ سے تو باسند ثابت نہیں کہ ابو حنیفہ نے اس حدیث کو بنیاد لیا ہوگا. میرا یہ حدیث ہے, میں لوگوں تک امام ابو حنیفہ سے بھی ثابت ہے, اور امام مالک کو آپ کو نہیں پتا امام مالک, جیسے کہ بھائی امام ابو حنیفہ سے کون سی حدیث تھی, انہوں نے اس حدیث پہ بنیاد, جیسے آپ بول رہے ہیں عبداللہ ابن مسعود سے یا حضرت علی سے, ہم مانتے ہیں آپ کی بات, ابو حنیفہ نے کہاں پہ کہا, کتاب میں وہ دلیل ہے ہمارے پاس, وہ دلیل پیش ہی نہیں کر دی. بھائی وہ ان کا علم کہاں سے آ گیا حدیثوں میں, کن کا, سارے امام محدثین کا تو اتفاق ہے وہ حدیث میں ضعیف حدیث ہے. کون سی, اور رائے بھی ضعیف ہے, ابو حنیفہ کی حدیث بھی ضعیف ہے. ابو اسکین ٹھیک ہے آپ کو. امام صافعی نے تو خود فرمایا ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ کے فقہ میں وہ فقہ ہے, امام ابن حجر بھی کہتے ہیں وہ فقہ ہے. تو فقی کیسے کہتے ہیں آپ کو پتا ہے, مجتہد تو کہتے ہیں. مجتہد کیسے کہتے ہیں, ارے مطلب جو اپنے مطلب کہ اپنے مطلب کہ جو مطلب اگر کوئی, ارے جیسے اب کوئی فقہ مطلب آپ کو نہیں پتا, بتاتا ہوں. امام احمد بن حنبل سے سوال ہوا, کیا سوال ہوا کہ امام صاحب آپ یہ بتائیں کہ فقیہ کسے کہتے ہیں, تو امام احمد بن حنبل نے فرمایا کہ وہ امام احمد بن حنبل سے پوچھا گیا کہ فقیہ کسے کہتے ہیں, تو ایک صاحب نے پوچھا ان سے کہ 1 لاکھ حدیث یاد ہوں اسے فقیہ کہتے ہیں, امام احمد بن حنبل نے منع کیا. بولے 2 لاکھ حدیث یاد ہوں اسے فقیہ کہتے ہیں, امام احمد بن حنبل نے منع کیا. بولے 3 لاکھ حدیث یاد ہوں تو اسے فقیہ کہتے ہیں, امام احمد بن حنبل نے جب بھی منع فرمایا. پھر بولا 4 لاکھ حدیث یاد ہو تب فقیہ کہتے ہیں, تب امام احمد بن حنبل نے فرمایا کہ ہاں 4 لاکھ حدیث جسے یاد ہو اسے فقیہ کہہ سکتے ہیں. اب امام اعظم ابو حنیفہ کو آپ خود بتا رہے ہو کہ, ارے بھائی 1 منٹ بھائی, میرا اعتراض یہ ہے کہ جب یہ فقہ ہے آپ کی, کیا اللہ کے فضل سے آپ کہہ رہے ہیں یہ فقہ ہے, ابھی تو آپ نے خود قبول کرا ہے. سنیں تو بھائی 4 لاکھ حدیث جب ان کو پتا تھی تو بھائی صاحب صحابہ سے سما ثابت ہے پہلے, اس کا ابو حنیفہ سے اگر صحابہ سے سما ثابت نہیں ہوگا تو حدیث یاد نہیں ہوں گی. مطلب کہ لوگ بولتے ہیں کہ 70 صحابہ کی زیارت کی ہیں, یہ حناب بولتے ہیں, ایسا ہے بیٹھ کے بولتے ہیں. ہاں 70 بھی بولتے ہیں, 30 بھی بولتے ہیں, 20 بھی بولتے ہیں. اللہ کی قسم میں اپنے کانوں میں سنا 70 بولتے ہیں. میں بات کو ایکسپٹ کرتا ہوں, میں تمہارا والا اصول ہے نہیں میرا, آپ نے کہا 70, میں نے کہا 70 بھی بولتے ہیں, میں نے منع کرتا بولتے ہیں, میں 70 سنا ہوں بھائی, میں یہی تو بول رہا ہوں. آپ اللہ کی قسم جب کھاتے ہیں میں کہتا کہ جھوٹ بول رہے ہو آپ, میں نے کہا 70 بھی بولتے ہیں, 30 بھی بولتے ہیں, 20 بھی بولتے ہیں. ہاں میں, ارے دلیل تو جب دو گے میں منع کروں گا. میں 70 کے بولتے ہیں تو ذرا 70 کے مطلب 70 صحابہ ان کے دور میں کون کون 70 صحابہ کے نام جیسے ان کو آپ بتا سکتے ہیں. نہیں میں نے تو بولا نہیں آپ سے کہ 70 صحابہ سے سما ثابت ہے ان کا. میں نے 3 کال بتایا آپ کو, دیکھو میں نے 3 کال بتایا آپ کو, 70 30 20, میں نے 3 کال بتایا آپ کو. اچھا 20 صحابہ کا نام بتا دیا ابو حنیفہ کے دور میں تھے, نام لکھ کے بھیج دیجیے گا آپ. ہاں وہ ایسا کیسے, تو آپ اسکین پیج میں آپ کو بھیجو, میں نے بھیجے بھی تھے, آپ نے چیٹ جی پی ٹی سے اٹھا کے انہیں ضعیف کر دیا تو ثابت نہیں بھیجی تھی آپ نے, بھیجے تھے میں نے آپ کو, آپ نے چیٹ جی پی ٹی سے اٹھا کے ضعیف کر دیے تو میں نے, تو ٹھیک ہے آپ اپنی ریسرچ اپنے پاس رکھیں. آپ وہ چھوڑے نا, آپ کی جو بات چل رہی تھی نا کہ کیا نام ہے
کیا آپ بول رہے تھے کہ امام احمد بن حنبل، امام مالک، امام شافعی اور امام اعظم ابو حنیفہ، صرف امام اعظم ابو حنیفہ رفع الیدین کے قائل نہیں ہیں، آپ یہ تو کہہ رہے تھے؟ ہاں تو امام مالک رفع الیدین کا قائل ہیں؟ وہ تو کرتے تھے. تو موطا امام مالک میں وہ تو ڈائریکٹ کہہ رہے ہیں میں تو سوائے پہلے رفع الیدین کے بعد کسی رفع الیدین کو جانتا ہی نہیں ہوں، انہوں نے منع کیا ہے. ہاں حدیثوں سے یہ ان کا احتیاط کو یہ تھوڑی اپنے گھر سے احتیاط کرا ہے بھائی. امام صاحب امام احمد بن حنبل ہیں، اور جو آپ سے کہہ رہے تھے کہ ایسا کیا ہے کہ امام احمد بن حنبل کر رہے ہیں اور امام شافعی کر رہے ہیں یہ لوگ. بات کی نا نعمان بن ثابت کی بات کی لوگ. ہاں تو اب میں آپ کو ایک چیز میں بتاؤں، اس میں ایک اصول ہوتا ہے، کیا نام ہے فیض بھائی، اب آپ رفع الیدین کر رہے ہیں، ہمیں اس سے وہ نہیں ہے کہ آپ رفع الیدین کیوں کر رہے ہیں، آپ رفع الیدین کریں، اچھی بات ہے، کرنا چاہیے، ہم نہیں کر رہے ہیں. آپ کو اگر اختلاف یہ ہوا نا کہ آپ اپنی امام کی وجہ سے نہیں کر رہے ہیں، فرق یہ رہتا. ہم ہاں مطلب یہ ہوتا ہے امام کو ماننے والے تو اس کے اماموں میں کہ بھائی نہیں کریں گے. نہیں یار، اگر یہ الزام لگانا ہوگا نا یہ آپ پہ لگے گا. پوچھو کیسے؟ پوچھو کیسے؟ کیسے؟ ابھی میں نے کہا مسلم میں حدیث ہے 968، آپ نے کہا کہ امام نبوی نے اس وقت باپ باندھا ہے کہ یہ سلام کی رفع الیدین ہے، تو آپ مان رہے ہیں امام کی، ہم تو نبی کی مان رہے ہیں. یہ حکم تو آپ پہ لگے گا. تو وہی بات ہے کہ بھائی ہم زیادہ سمجھتے ہیں یا امام نبوی زیادہ سمجھتے ہیں یا امام ابن القیم زیادہ سمجھتے ہیں. تو اب یہی تو بات ہم کہہ رہے ہیں، امام نبوی. بخاری کیا اچھا امام بخاری تو خود کہہ رہے ہیں کہ بھائی اس کو اگر تھوڑا سا بھی علم ہوگا تو وہی اس حدیث پر رفع الیدین کو نہیں لگائے گا. کون سی کتاب میں کہہ رہے ہیں؟ ارے یار آپ کو پتہ نہیں یار، دیکھو فیض بھائی دعویٰ وہ رکھو جو ثابت ہو. اچھا میں انہیں میں تو نکلتا ہوں، دلائل مجھے پتا ہے. نہیں جز رفع الیدین ثابت ہے، بتا دو آپ. نہیں ہم جان نہیں بولے جب جو چیز ثابت ہے اسے آپ میرے سامنے پیش ہی نہ کرو نا. آپ کو خود بتایا کہ جو آپ دلیل پیش کرنے والے اس کی دھجے اڑ جائیں گے، تو پیش ہی نہ کرو اسے. ہم جان لیں گے، کھیلا کر دیں گے. ارے چھوڑے وہ